हमारी माँ के हिजाब के लिए कोई लड़ा तो कोई और नहीं, हमारा आपका नेता बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। शरीयत में मुदाखिलत की बात आ गई, ट्रिपल तलाक पे बात आ गई, ये सब बोले हम नहीं बोलते, लेकिन फिर भी उस वक्त जो भाजपा की आंखों में आकर डाल कर लड़ा तो कोई और नहीं, आपका मेरा नेता बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी। ट्रिपल तलाक का कानून आया तभी भी, CAA आया, ये सब खामोश, कोई नहीं बोलता, नहीं हमारे वो वाले वोट खसक जाएंगे, फसक जाएंगे। उस वक्त भी उस काले कानून को पूरे पार्लियामेंट में ये 350 के 350 भाजपा के एमपीओ के सामने और ये नाम निहाद सेक्युलर पार्टियों के सामने कोई एक व्हाइट शेर ने उस काले कानून के पूरे बिल को फाड़ के फेंका। नाम बोलने की जरूरत है क्या? सब जानते हैं ना, क्या नाम है उस शेर का? असदुद्दीन ओवैसी। तो आज इतनी दूर से आपके सामने ये चल क्या है, क्यों आए? इनको खुद की मकबूलियत नहीं चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देश के प्रधानमंत्री से ज्यादा इज्जत मेरे कायद को दिया है, कोई इज्जत की परवाह नहीं। मगर आपके लिए आए, आपको गुजरात के विधानसभा में अधिकार मिले, आपको हक मिले, हक की लड़ाई लड़ने के लिए आए। इतने सालों से जो आपकी आवाज को दबाया गया, आपके एम्पावरमेंट नहीं होने दिया, आपको भी यहां से एक नेता पैदा करने के लिए आए, ताकि भूत से आपका अपना भाई, आपका अपना बेटा, आपका अपना बच्चा शकील सामा जीत कर जाए विधानसभा में और आपके हक के लिए लड़े, आपके हक की बात करे, आपका हक दिला के रहे आपको। ये अरमान लेकर आपके बीच में आए। रेवड़ी तो मैं भी बहुत बांट सकता हूं, उन भी इनके बाप है, लेकिन हकीकत बात बता, सच्चाई बता रहा हूं। अगर हमको पता है, शकील सामा को, मजलिस को पता है कि आज भूज में किस चीज की तकलीफ है, किस चीज का काम होना चाहिए, पूरी तरह से शकील सामा वाकिफ है। हमको मालूम है किस तरह से हमको जाकर विधानसभा के अंदर आवाज उठाना है और आपके इंसाफ के लिए बात करना है, आपके रस्तों का काम करना है, आपके लिए स्कूलों का काम करना है, क्योंकि ये कुछ नहीं कर सकते। हमको बोलते आप क्या कर रहे हैं, मैं तो बोलता हूं चलो मेरे साथ, मैं तुमको टिकट का खर्चा देता हूं, चलो तेलंगाना मेरे साथ, चलो तेलंगाना मेरे साथ, मैं दिखाता हूं तुमको क्या कर रही है मजलिस ने काम। 12 स्कूलें हमारे पास, टॉप क्लास, हर एक स्कूल। मैं तो मुंबई में रहता हूं, मैं वहां बताता हूं कि अपने से अच्छी स्कूल तेलंगाना में है यार, पूरी हाईटेक स्कूल बना के रहे। हर बच्चा वहां पे पढ़ाई लिखाई करता है, चाहे मुसलमान का हो, हमारे हिंदू भाई बहनों का हो, सबका बच्चा बिल्कुल मुफ्त की हाईटेक हॉस्पिटल से हमारे पास, ओवैसी हॉस्पिटल, अजरा हॉस्पिटल। आप आइए, खाली देखिए उस हॉस्पिटल में क्या क्या फैसिलिटी दी है। मैं पूरे हिंदुस्तान में घूमता हूं, सबको सवाल करता हूं स्टेट में कि बताओ आपके यहाँ कोई ऐसा नेता है, कोई लीडर है जिसने अपने यहाँ पर, अपने हलके में, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में इतने स्कूलें बनाए हो या ऐसे हॉस्पिटल बनाए हो? मुझे जवाब मिलता है नहीं है वारिस भाई, नहीं है। तो हम चाहते हैं कि जो हमने किया है वहां पर, यही अरमान है ओवैसी साहब का कि मैं चाहता हूं कि पूरे हिंदुस्तान में ऐसा बने, गुजरात में, भूज में भी हम जाकर कुछ ऐसा करें कि आपके भी बच्चों को अच्छी तालीम मिले, आपको अच्छा रोड मिले, आपको अच्छा अस्पताल मिले, आपका भी इलाज अच्छी जगह। ये अरमान लेकर आए हम आपके बीच में। तो हमको बी टीम, सी टीम, डी टीम, अरे ए से लेकर जेड टीम तक बोल डालो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है हमको। कोई फर्क पड़ता है क्या अपने को? अपन तो इनके ऐसे नहीं है, चुनाव आया तो वोट मांगने आ गए, उसके बाद अपना काम बनता भाड़ में जाए भूज की जनता, ये इनका उसूल है। हम आपके बीच में आए, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर रहेंगे। हर वक्त जो इंसान हमारे लिए आवाज उठाता है, क्या हमारा फर्ज नहीं बनता कि हम उसके उम्मीदवार को जो यहां से खड़ा है उसको जिताकर असेंबली में भेजें, ताकि वो हमारी आवाज बने, इंसाफ की बात करे। याद रखो, 10 गीदड़ों को जिताने से बेहतर है एक शेर को जिताकर भेजो, ऐसा नहीं। सही बोलता हूं, क्योंकि हम तो देख चुके हैं ना, आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर हमको बोलते 13 सीट पे क्या करेंगे। अरे हमारे 2 ही एमपी है ना, 2 ही मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मगर जब पार्लियामेंट में दहाड़ते हैं ना तो ये 350 की हालत खराब होकर रह जाती है। इसलिए बोलते हैं गिनतियां भेड़ बकरियों की होती है, शेरों की नहीं होती। एक को जिताकर भेजो,
10 पे भारी हो जाए, ऐसा काम करना है हमको। 1 तारीख के दिन आपके पास चुनाव है। मेरी आप तमाम से अदबन दरखास्त है, गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि उतर के आइए कसीब तादाद के अंदर, दिखा दीजिए इनको। क्योंकि इनको अगर सवाल करेंगे आप मुसलमानों का, तो बोले मुसलमान का नाम भी मत लो। अरे नहीं लेंगे नाम ना, तो फिर चुनाव के अंदर वोट भी उसको देंगे जो हमारे लिए खड़ा होगा और हमारी तरफ से लड़ेगा और हमारे इंसाफ के लिए दौड़ेगा। वोट भी उसी का है ना फिर। अरे मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, याद रखो एक बात, बाबरी पे बोले ओवैसी, ट्रिपल तलाक पे बोले ओवैसी, CNRC पे बोले ओवैसी, हिजाब का मसला आ गया बोले ओवैसी, बिल्किस बानो को न्याय दिलाने का मसला आ गया तो खड़े हो गए ओवैसी। हर चीज पे अगर ओवैसी बोले तो फिर हमारे वोट का असली हकदार भी ओवैसी हुआ या नहीं हुआ। काम करे सब ओवैसी, वोट मांगने ये लोग आ जाए, ऐसा चलता है क्या? इसीलिए टाइम वक्त खत्म हो गया, हमको जाना है दूसरी जगह पे। मैं जानता हूं वो इस सबको सुनना चाहते हैं। बस आपसे फाइनल दरखास्त करता हूं, 1 तारीख के दिन आप उतर के आइए, पतंग को वोट दीजिए और शकील सामा साहब को जिताकर विधानसभा में भेजिए, असेंबली में भेजिए। आप तमाम यहाँ आए, सुने, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। दुआ में याद रखो। और हाणे पंहिंजे विच में जरा जंहिं करे पाण सुणे लाइ तत्पर आहियूं, अहिड़ा हिंदुस्तान जा शेर जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब अची रहिया आहिनि। शांति से पंहिंखे सुणे जो है। असदुद्दीन ओवैसी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम जनाब शकील समा साहब, उम्मीदवार भूज विधानसभा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मंच पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, मेरे मजलिस पार्टी के तमाम साथी और रुफ़क़ा, मेरी ज़द्दार माँ और बहनों, बुजुर्गान कौम और मिल्लत, मेरे नौजवान साथियों, मैं सबसे पहले आप तमाम का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने इतनी बड़ी तादाद में शकील समाज के इंतखाबी जलसे में शिरकत किए हैं और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला आप तमाम इस बात का फैसला कर चुके हैं कि 1 दिसंबर के दिन आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मोहतरम जनाब शकील समा को अपना वोट देंगे। उनका इंतखाबी निशान पतंग का है। मैं आप तमाम को ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि भूज विधानसभा में बहुत से तकालीफ और मसले मसाइल हैं। आप जानते हैं कि यहां पर साफ पीने का पानी मुहैया नहीं किया जाता। आपको तकलीफ है कि यहां पर स्कूल और अस्पताल का इंतजाम नहीं है, यहां पर रोड का इंतजाम नहीं है। बहुत से मसले मसाइल हैं भूज विधानसभा में। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप मेरे छोटे भाई जनाब शकील समा को कामयाब करिए। अपनी दुआओं से और अपने वोट से हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी ये तकालीफ को, आपकी ये मुसीबत को दूर किया जाए। मेरे अजीज दोस्तों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, 27 साल से गुजरात में भाजपा की हुकूमत है और 27 साल में भाजपा अगर इलेक्शन में कामयाब होती है तो इसकी वाहिद जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी के ऊपर आयद होती है। 27 साल से
कांग्रेस और भाजपा का मुकाबला होता है, कांग्रेस चुनाव हार जाती है और जो उनके उम्मीदवार एमएलए बन जाते हैं वो इलेक्शन जीतने के बाद नरेंद्र मोदी के पास भागकर बैठकर चाय पी लेते हैं। तो इसीलिए मेरी आपसे अपील है कि आप कांग्रेस पार्टी को अगर आप वोट देने का सोच रहे हैं तो आपका वोट जाय होगा। कांग्रेस पार्टी को वोट देने का मतलब यह है कि आप भाजपा को वोट दे रहे हैं। आप ये भी जानते हैं कि चुनाव में दिल्ली के मुख्यमंत्री की छोटे रिचार्ज की पार्टी के उम्मीदवार भी हैं। अगर आप उनको भी वोट देंगे तो आपका वोट जाय होगा, इसका भी फायदा भाजपा को होगा। अगर आप मजलिस को वोट देंगे, इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि आप अपने इत्तेहाद का पैगाम देंगे। अगर आप मजलिस को वोट देंगे तो आप अपने सियासी शऊर का सबूत देंगे। अगर आप मजलिस को वोट देंगे तो आप भूज विधानसभा के आपकी तकालीफ के हल को उसको हल करने के लिए आप कामयाब हो जाएंगे। अगर आप यहां से मजलिस को वोट देंगे तो आप अपनी क़ियादत को, अपनी लीडरशिप को बनाएंगे। अगर आज आप मुत्तहिद होकर अपनी पार्टी के लिए वोट देंगे, शकील समा को कामयाब करेंगे। मैं फिर से इस बात को दोहरा रहा हूं मेरे अजीज दोस्तों, मेरे बुजुर्गों और मेरी इज्जतदार मां और बहनों, कि भारत की राजनीति में, गुजरात की राजनीति में जब से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हैं, उन्होंने जो सियासत खेली है और खेल रहे हैं, उसका नतीजा यह निकलता है कि हमारे वतन अजीज की सियासत से अल्पसंख्यक समाज, मुसलमान बिल्कुल कमजोर हो चुका, कहीं नजर नहीं आता आपको। और उन्हीं के नक्शे कदम पर कांग्रेस और दिल्ली के मुख्यमंत्री की पार्टी चल रही है। आपने बरसों मुख्तलिफ सियासी पार्टियों को वोट दिया। कभी आप इस पार्टी से नाराज हुए तो उसको वोट दिया, जब आप उनसे नाराज हुए तो दोबारा किसी और पार्टी के कैंडिडेट को, उम्मीदवार को आपने वोट दिया। आज पहली मर्तबा आपके दरमियान में आपकी पार्टी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन खड़ी हुई है। तो आज हम आपसे कह रहे हैं कि मजलिस को वोट देना ये अपने आप को वोट देने के बराबर है। कल तक आप दूसरों को वोट देते थे, आज आप अपनी पार्टी को वोट देकर शकील समा को कामयाब करिए। आप जानते हैं कि गुजरात में भाजपा की हुकूमत ने गरीबों के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि उनकी गरीबी में इजाफा कर दिया। भाजपा की सरकार ने गुजरात के नौजवानों को बेरोजगारी उनका मुकद्दर बनाकर छोड़ दिया। गुजरात में भाजपा की सरकार ने स्कूलों को खत्म किया और बड़ी बड़ी जमीनात यहां के बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को, सरमायादारों को मुफ्त में बांट दी। आज आप देखते हैं कि हमारे गरीब परिवार के लोग अपनी बेटियों को और अपने बेटियों को स्कूल में पढ़ाने के लिए जब स्कूल की तलाश करते हैं तो उनको पढ़ाने के लिए स्कूल नहीं मिलता। भाजपा हर मैदान में अपने सत्ता में जब से भाजपा है वो अवाम के मसाइल हल करने में सरासर नाकाम साबित हो गई है। 2014 में यहीं से उस वक्त के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी थे तो उन्होंने गुजरात और भारत के गरीब आवाम से वादा किया था कि मुझे प्रधानमंत्री बनाइए, मैं हर साल 2 करोड़ नौकरियां दूंगा। आज आप बताइए कि 8 साल से दिल्ली के बादशाह की हुकूमत है, मगर नरेंद्र मोदी दिल्ली को जब चले गए, बादशाह बन गए, तो बादशाह ने अपना वादा भूल गया और नौजवान व गरीब जो इस उम्मीद पर भाजपा को वोट दिया था कि 2 करोड़ नौकरियों में मुझे भी नौकरी मिल जाएगी, मगर उसके ख्वाबों को चुकनाचूर कर दिया। दिल्ली के बादशाह तो बन गए नरेंद्र मोदी, मगर जब चुनाव आते हैं तो कहा था कि मैं बाहर के
ملکوں سے ودیش سے بلیک منی جو بھارت کا ہے اس کو واپس لاؤں گا اور غریبوں کے اکاؤنٹ میں 15 لاکھ ڈال دوں گا۔ میرے عزیز دوستو، یہ وعدہ بھی جھوٹ پر مبنی تھا۔ کون کون سی آپ کے سامنے باتیں کروں؟ کووڈ کے زمانے میں غریب مر گیا، اسپتال نہیں ملا، اسپتال ملا تو بیڈ نہیں ملا، اگر بیڈ ملا تو آکسیجن نہیں ملا، اگر آکسیجن ملا تو ڈاکٹر اور دوا نہیں ملی۔ آج یہی چیزیں ہیں کہ گجرات میں اتنی مسائل ہیں، مگر گجرات میں ایک وکلپ نہیں ہے، ایک اپوزیشن نہیں ہے۔ اسی لیے ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ مجلس پارٹی کو ووٹ دیجئے تاکہ گجرات کے غریبوں سے انصاف ہو سکے، تاکہ جو کوئی بھی آپ کے ووٹ سے جیت کر گجرات کی ویدھان سبھا کو جائے گا تو وہ غریب اور مظلوم عوام کی تکالیف کو بیان کرے گا۔ آج آپ دیکھتے ہیں میری عزتدار ماں اور بہنوں، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، کہ کانگریس پارٹی مجلس اتحاد المسلمین پر ایک جھوٹا الزام لگاتی ہے کہ مجلس کھڑے رہنے سے بھاجپ کو فائدہ ہوتا۔ مجھے ابھی شکیل سما بتا رہے تھے کہ کانگریس پارٹی کا جو اپوزیشن لیڈر تھا، کیا نام بولے؟ راجندر جڈیجا۔ یہ راجندر جڈیجا بڑا جوکر ہے، اور اگر راجندر جڈیجا کے کوئی چاہنے والے یہاں پر ہیں تو جا کر ان کو کہنا کہ میں نے ان کو جوکر کہا ہے۔ تھوڑے دن پہلے بول رہے تھے کہ اویسی کے لڑنے سے بھاجپ کو فائدہ ہوگا۔ ارے راجندر، تو بھاجپ میں کیوں بھاگ گیا؟ پھر ہم کو گالی دے رہا تھا تو کیا نریندر مودی نے چائے کی پیالی میں تجھے ملائی کھلا دیا جو وہاں بھاگ گیا؟ یعنی آپ ہم پر الزام لگاتے ہیں اور الزام لگا کر خود بھاجپ کی گود میں بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ کانگریس پارٹی بھی عجیب پارٹی ہے۔ میں کانگریس پارٹی کے ذمہ داروں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بھاجپ نے اعلان کیا کہ گجرات میں یکساں سول کوڈ کو بنایا جائے گا، یونیفارم سول کوڈ کی بات کی۔ کیا کانگریس پارٹی یونیفارم سول کوڈ کے خلاف ہے یا خاموش بیٹھی رہے گی؟ مجلس اتحاد المسلمین یونیفارم سول کوڈ کے خلاف ہے، اور ہم اس لیے خلاف ہیں کہ بھارت کے سمویدھان میں، بھارت کے آئین میں، بھارت کے کانسٹیٹیوشن میں جس کو بابا صاحب امبیڈکر نے لکھا، اس سمویدھان کی دفعہ 29 یہ کہتی ہے کہ ہم تمام کو اپنی تہذیب کی حفاظت کی اجازت ہے۔ اور ہماری تہذیب کیا ہے؟ ہماری تہذیب ہمارے سر پہ ٹوپی، ہماری تہذیب ہمارے چہرے کی داڑھی، ہماری تہذیب ہمارا حجاب، ہماری تہذیب ہمارا چادر، ہماری تہذیب کیا ہے؟ ہمارا مدرسے، ہماری تہذیب کیا ہے؟ ہمارے مسجدوں کو آباد رکھنا، یہ ہماری تہذیب ہے۔ اب کانگریس خاموش بیٹھی ہوئی ہے، بھاجپ کہتی ہے کہ ہماری اس تہذیب کو یونیفارم سول کوڈ کے نام پر ختم کر دیا جائے۔ اسد الدین اویسی بھاجپ کے اس اعلان کی مخالفت کرتا ہے کہ یکساں سول کوڈ کا نفاذ کا مطلب یہ ہے کہ ہم کو ہماری تہذیب کو چھوڑنا پڑے گا، اور بھارت کا سمویدھان یہ کہتا ہے کہ آپ کا یہ بنیادی حق ہے، آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، کوئی بھی حکومت آپ سے آپ کی تہذیب نہیں چھین سکتی۔ مگر کانگریس پارٹی خاموش بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ کا ووٹ کانگریس پارٹی کو چاہیے، مگر جب بھاجپ کے ناپاک عزائم کا اعلان وہ کرتے ہیں کہ یونیفارم سول کوڈ کا اعلان کیا جائے گا تو کانگریس پارٹی خاموش گونگی بن جاتی ہے۔ میری عزتدار ماں اور بہنوں، میرے بزرگوں، آپ نے دیکھا کہ جب بھارت کی پارلیمنٹ میں مودی کی حکومت نے تین مرتبہ ٹرپل طلاق کا قانون پارلیمنٹ میں لے کر آئے، بھاجپ کے 300 ایم پیوں کے سامنے اگر کوئی اٹھ کر دلیلوں کے ساتھ سمویدھان کو سامنے رکھ کر کسی نے ساری دنیا کے سامنے یہ بتا دیا یہ ٹرپل طلاق کا قانون کالا قانون ہے، اس لیے کہ یہ مسلم مہیلاؤں کے خلاف کا قانون ہے،
جس کا استعمال اگر ہوگا تو سب سے بڑا نقصان مسلم خواتین کو اور مسلم مہیلاؤں کو ہوگا۔ پارلیمنٹ میں تین تقاریر ہماری ہیں، ہم نے بتا دیا کہ ہم جب شادی کرتے ہیں اس کا طریقہ کیا ہے، اگر ہم کسی کو چھوڑتے ہیں تو اس کا طریقہ کیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ کو ایسی آواز کی ضرورت ہے جو گجرات کے ویدھان سبھا میں جا کر آپ کی زبان میں آپ کی تکالیف کو بیان کر سکے۔ برسوں آپ نے کانگریس کو ووٹ دیا، مگر کانگریس بھاجپ کو نہیں ہرا سکتی، میری بات کو یاد رکھیے۔ اسی لیے گجرات کے اس ویدھان سبھا کے چناؤ میں مجلس صرف 14 سیٹ پر الیکشن لڑنے کا فیصلہ لیا، اور ہمارے ایک کینڈیڈیٹ کو جو احمد آباد میں باپو نگر کے کینڈیڈیٹ تھے، اس نے اپنا ضمیر بیچ دیا، اور کانگریس پارٹی نے چند پیسوں کے عوض میں اس کے ضمیر کو خرید لیا۔ اب 13 کینڈیڈیٹ ہمارے میدان میں ہیں۔ اب آپ بتائیے، کانگریس کا الزام کہ اویسی کھڑے ہوتا ہے تو بھاجپ کو فائدہ ہو جاتا ہے۔ ارے میں 13 ویدھان سبھا پر الیکشن لڑ رہا ہوں، بچے 169، تو میں چیلنج کر رہا ہوں کانگریس کی لیڈرشپ کو، گاندھی پریوار کو، جاؤ پورے 165 سیٹ تم جیت جاؤ اور گجرات میں تمہاری سرکار بنا لو۔ ارے میں تو صرف 13 ویدھان سبھا پر میرا کینڈیڈیٹ کھڑا کرا ہوں، مگر کانگریس کی گاندھی لیڈرشپ کتنے چناؤ ہار چکی ہے مودی کے خلاف۔ آج پہلی مرتبہ مجلس اتحاد المسلمین اور اویسی آپ کے درمیان میں آ کر آپ سے اپیل کر رہا ہے کہ کانگریس پارٹی ایک کمزور اور ختم ہونے والی پارٹی ہے۔ اب کانگریس پارٹی میں وہ دم خم نہیں رہا کہ وہ فرقہ پرست طاقتوں سے مقابلہ کر سکے۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ لوک سبھا کے چناؤ میں کانگریس کا ایک بھی امیدوار کامیاب نہیں ہوتا۔ 2019 میں، 2014 میں ان کا ایک بھی امیدوار کامیاب نہیں ہوتا۔ گالی دو مجھے، پیٹ بھر کر گالی دو، مگر میں جو سچائی کو بیان کر رہا ہوں، اگر یہ سچ ہے تو بتاؤ کیا تم جھوٹے نہیں ہو جو مجھ پر الزام لگا رہے ہو۔ آخری مرتبہ گجرات میں مسلم السنکھیک سماج کا کون سا ایسا آدمی تھا جو لوک سبھا کا الیکشن جیتا؟ تو آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ 1984 میں کتنے سال ہو گئے، 37-38 سال ہو گئے، ایک السنکھیک سماج کے مسلمان کو گجرات کا لوک سبھا الیکشن جیت کر جاتے ہوئے پھر بھی الزام ہم پر لگاتے ہیں۔ مجھے الزامات کی فکر نہیں ہے، مگر گجرات میں جو بھاجپا کی سرکار ہے اس کے خلاف آپ کو ایک مضبوط ایم ایل اے کی ضرورت ہے۔ بھوج کی جنتا کو اپنی تکالیف کے حل کے لیے ایک مضبوط ایم ایل اے کی ضرورت ہے۔ میں نے سنا کہ بھاجپا کے لوگ چناؤ سے پہلے پرائیویٹ بس لگا کر یہاں سے لوگوں کو اجمیر شریف لے کر جاتے ہیں، خواجہ ہند الولی کے آستانے پر لے کر جاتے ہیں۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ ووٹ ڈالیے 1 دسمبر کو، بھاجپ کے لوگوں کو بولیے کہ تم کو اگر اجمیر لے کر جانا ہے تو 1 تاریخ کے دن شام میں 6 بجے ایک بس لے کر آؤ، ہم صبح میں مجلس کو اویسی کو ووٹ دیں گے اور شام میں تمہاری بس میں بیٹھ کر خواجہ اجمیری کے آستانے پر جا کر پھول کا نذرانہ بھی پیش کریں گے، اور خواجہ اجمیری کے آستانے میں کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کریں گے کہ یا اللہ یہ سلطان ہند کا آستانہ ہے، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تو مجلس کی اور شکیل سما کو گجرات میں کامیاب کر دے۔ تو بس اگر آتی ہے ضرور جائیے اجمیر کو، مگر بھاجپ کے لوگوں کو بولیے اب کی بار ہمارا ایک بیٹا آیا تھا، ایک دیوانہ بیٹا آیا تھا، ایک دیوانہ بھائی آیا تھا، جس نے ہم سے کہا کہ ہم متدان سے پہلے بس میں نہیں جائیں گے، ہم 1 تاریخ کے دن شام میں مغرب کی نماز پڑھ کے تمہارے ہی بس میں جائیں گے، مگر اس سے پہلے نہیں جائیں گے۔ آپ کو جائیے ضرور،
اور جب خواجہ کے آستانے پر جائیے تو اس گناہگار کو بھی یاد رکھیے. میرا بھی سلام خواجہ کو پہنچا دینا اور دعا کرنا مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے، کیونکہ ہند کا اگر کوئی سلطان ہے تو غریب نواز ہے، اس کے بعد کوئی سلطان ہے نہ کبھی رہے گا انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ متحدہ اپنے ووٹ کا استعمال کریے. ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے ووٹ کا استعمال کریے. اور جو کانگریس پارٹی میں جو ہمارے بھائی جو اراکین بلدیہ ہیں پچھلے ایک دن سے بڑی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، میں ان سے بھی اپیل کروں گا کہ آپ آ جائیے مجلس میں. آج آپ دیکھو پورا ماحول کو، آج پورا ماحول مجلس کے اور شکیل سما کے حق میں پیدا ہو چکا ہے الحمدللہ. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کانگریس پارٹی میں رہ کر آپ کو کچھ فائدہ ہوگا، کچھ فائدہ نہیں ہوگا. یہ ایک اسمبلی کا چناؤ لڑنے میں نہیں آیا ہوں، میں بار بار آتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی جب تک اللہ میری زندگی میں میرے جسم میں سانس کو برقرار رکھے گا. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی جہاں کہیں بھی غریب اور مظلوم عوام رہیں گے میں عوام کی آواز اٹھاتا رہوں گا. میں آج پہلی مرتبہ بوجھ کی سرزمین کو آپ کے شہر میں آیا ہوں، پھر آؤں گا، آتا رہوں گا. اور 3 سال کے بعد جب بلدیہ کے الیکشن ہوں گے میں اس وقت بھی آؤں گا. تو ہم کانگریس کے ہمارے بھائیوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ 3 سال کا ٹائم بہت کم ہے، سوچ لو، اچھا فیصلہ کر لو. میں تو آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آؤ اور اس کارواں میں شامل ہو جاؤ، اس کو متحد کرو. یہاں سے شکیل سما کی کامیابی کسی ایک فرد کی کامیابی نہیں ہوگی، یہ آپ تمام کی سیاسی سوچ کی کامیابی ہوگی، یہ آپ کے دعاؤں کی کامیابی ہوگی، یہ آپ کی طلب، آپ کی دل میں جو چھپے ہوئے جذبات ہیں ان جذبات کی کامیابی ہوگی. جن نوجوانوں کے آنکھوں میں امیدیں ہیں ان امیدوں کو پورا کرنے کا کام مجلس اور شکیل سما کرے گی. اسی لیے میری کہ آپ پورے اطمینان اور اعتماد کے ساتھ اپنے گھر سے نکلیے اور اپنے ووٹ کا استعمال کریے. اور یہ دلی کے مکھیہ منتری کو ہم چھوٹا ریچارج کا نام دیے ہیں، وہ پارٹی بھی آئی ہے اور وہ پارٹی آ کر کہتی ہے کہ ہم گارنٹی کارڈ دے دیے. میں اس کے بارے میں آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں. جب ہمارے وطن عزیز بھارت میں پہلا کووڈ کا دور شروع ہوا تو پورے ملک میں سب سے پہلے السنکھیک سماج مسلمانوں کو بدنام کرنے کا کام یہی چھوٹا ریچارج دلی کی پارٹی نے کیا تھا. جو آج آپ کو کارڈ دے کر جاتے ہیں، پوچھئے ان سے کہ دلی میں تم نے تبلیغی جماعت کو بدنام کیوں کیا؟ جب ڈیٹا نکلتا تھا کتنے لوگوں کو دلی میں کووڈ ہوا ہے تو یہ لوگ بازو میں لکھتے تھے کہ تبلیغی جماعت کتنے لوگوں کی وجہ سے کووڈ پھیلا ہے. سپر اسپریڈر کا نام یہی دلی کی مکھیہ منتری کی پارٹی نے دیا اور بعد میں دنیا نے دیکھ لیا کہ قدرت نے اس کے اس الزام کو ہائی کورٹ کے ذریعے جھوٹا ثابت کیا. اس نے ہم کو بدنام کرنے کے لیے کہ داڑھی والوں نے، ٹوپی پہننے والوں نے، برقع پہننے والی خواتین کی وجہ سے بھارت میں دلی میں کووڈ پھیلا. یہی شخص تھا جس نے سب سے پہلے اس طرح کی ناپاک کوشش کی. دلی میں فسادات سے دلی جل رہا تھا، دلی کا مکھیہ منتری ہے مگر عوام کے درمیان میں جا کر اس آگ کو کم کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے. بلقیس بانو کا مسئلہ آیا تو بلقیس بانو کے مسئلے پر جب میڈیا نے پوچھا کہ بولو بلقیس بانو پر، تو کہا بلقیس پر نہیں بولیں گے، اسکول پر بولیں گے. ارے اگر وہی بلقیس بانو کی 3 سال کی بیٹی جس کو بلقیس کی عصمت ریزی اور ریپ کرنے کے بعد اس بچی کو اپنی ماں کے سامنے قتل کر دیا گیا، اس کے سر کو پتھر پر مار کر
اگر آج وہ بچی زندہ ہوتی تو وہ بچی بھی کسی کالج میں پڑھتی ہوتی، مگر یہ منہ نہیں کھولتے۔ یاد رکھو، نہ کانگریس منہ کھولتی ہے، نہ یہ دلی کی مکھیہ منتری کی پارٹی منہ کھولتی ہے۔ کوئی الرتا نہیں، آپ کے لیے احتجاج نہیں کرتا۔ جمہوریت میں، لوکتنتر میں آپ کو کسی پر پتھر پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو لڑنے والے کی ضرورت ہے، آپ کو بولنے والے کی ضرورت ہے۔ خاموش بیٹھے ہیں کانگریس اور دلی کی مکھیہ منتری کی پارٹی۔ کیوں خاموش بیٹھتے ہیں؟ اس لیے خاموش بیٹھتے ہیں کہ ان کو معلوم کہ آپ بھاجپا کے ڈر سے حالت مجبوری میں ان کو ووٹ دیں گے۔ یاد رکھو، اگر آپ اسی طرح خاموش رہنے والوں کو ووٹ دیں گے تو ایک وقت آئے گا وہ آپ اور ہم کو تمام کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیں گے۔ جو آپ کے لیے لڑتا ہے، جو آپ کے ہر مسئلے پر بولتا ہے، جو پارلیمنٹ کے ایوانوں کو، آپ کی ناانصافیوں کو بیان کرتا ہے، جو آپ کے حق کے لیے بھاجپا کے 300 ایمپیوں کے سامنے کھڑے ہو کر سچائی کو بیان کرتا ہے، جو ٹرپل طلاق کے قانون کو کالا قانون کہا، جس نے CAA کے قانون کو مودی کے 300 ایمپیوں کے سامنے اس قانون کو کالا قانون کہہ کر پھاڑ دیا۔ بتاؤ، آپ خاموش رہنے والوں کا ساتھ دیں گے یا آپ کی آواز میں آپ کی تکالیف کو بیان کرنے والے کا ساتھ دیں گے؟ اس کا فیصلہ آپ کو 1 دسمبر کو کرنا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لڑنے والوں کا ساتھ دیں گے، آپ وفاداروں کا ساتھ دیں گے، آپ ان لوگوں کا ساتھ نہیں دیں گے جو برسوں سے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اذان ہو رہی، اذان ہو رہی تو ٹھیک ہے۔ مجھے کہاں جانا ہے؟ ہم کو ابھی مانڈوی جانا ہے، وہاں بھی جا کے بھڑکاؤ بھاشن دینا ہے۔ یہ کانگریس اور بھاجپا بولتے ہوئے اسی جہاں جاتا بھڑکاؤ دیتا ہے، تو کوئی بولتا ہے یہ بھڑکاؤ بھائی جان ہے۔ ہم کئی بار میڈیا کے لوگوں سے بولے کہ بھڑکاؤ تو رک جاؤ، بھائی جان بولیں گے تو رشتہ نازک ہو جاتا ہے۔ تو خیر، آپ تمام سے ہم ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتے ہیں کہ شکیل سما کو اپنا بیٹا بھائی سمجھ کر، اپنا ہمدرد سمجھ کر ایک موقع دیجئے تاکہ وہ آپ کی خدمت کر سکے۔ 1 دسمبر کو پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر آپ مجلس کو اور اپنے